قصیدہ تو عربی زبان دے وچ سوال ہے تبرکات ہے بھی تو ملائے سادہ غربت کیونکہ میرے کافی سارے میرے تو اچھے پڑھنا چاہتے میرا بیٹھے موجود ہیں سرکار قریب ہے سرکار رسالت باب نے بازو نہ پائے اور مجمع
Bye.
ناصر باشا تردین پور نتبال ذاکر اہل بے گزن فر عباس بلوچ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم